روزه اخدس حضرت خواجه خواجگان والی یتامه شمس القانین ابو سعد خواجه محمد عبدالخالق نقشبندی مجددی کوٹ عبدالخالق سی آر ٹی سی جہان خیلہ ضلع ہوشیارپور پنجاب بھارت مرکزی دروازہ مزار شریف وضو کی ٹوٹیاں اور پاؤں دھونے کی جگہ اندر جانے کا رستہ مزار شریف مائی کریمہ صاحبہ زوجہ محترمہ حضور خواجہ صاحب مزار شریف کے سرحانے کی طرف کوارٹر گارڈ کی جگہ اور اوپر جانے کا رستہ
جامع مسجد سالفیہ کوٹ شریف.